کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے آمدات کو نوازیں. ہمارے اس محفل میں محنت اور کوشش کرنے والے شاعر جناب Azadari.
مفہوم تو تقریباً آ ہی گئے ہیں لیکن کچھ نہ کچھ ہٹ بچ کے تو نکلنا ہی پڑتا ہے. تو آپ کے نمبر ہوتے ہیں دیکھ سکتے ہیں زبان سے اپنی نام فاطمہ ہو نہ لے ہرگز زبان.